السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حديث نمبر 1، السلام قبل الكلام، بات کرنے سے پہلے سلام کیا کرو. حديث نمبر 2، المسلم كل مسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. حديث نمبر 3، عليكم بالصدق، ہمیشہ سچ بولا کرو. حديث نمبر 4، التور نصف الإيمان، باقی آدھا ایمان ہے. حدیث نمبر 5، الدین والنصیحة، دین کے ساتھ خیر خی کا نام ہے. حدیث نمبر 6، من سمتا نجا، جو چپ رہے نجات پائے. حدیث نمبر 7، الصلاة مردق دین، نماز دین کا ستون ہے. حدیث نمبر 8، الدین یسر، دین آسان ہے. حدیث نمبر 9، من لا يرحم لا يرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. حدیث نمبر 10، من غشا فليس منا، جو دھوکا دے وہ ہم میں سے نہیں.